प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से तो अच्छी खबर आई थी, लेकिन उसके साथ साथ एक बुरी खबर ये भी आई थी कि एलपीजी की कीमतों में इजाफा कर दिया गया है। पाकिस्तान में 22 रुपए का इजाफा किया गया है, जिसके बाद एलपीजी की कीमत 90 रुपए से बढ़कर 112 रुपए फी किलो मुकर्रर कर दी गई है। क्या वजह है कि एलपीजी की कीमत बढ़ा दी गई है? क्योंकि इसे करीब का ईंधन कहा जाता है। एक बड़ी तादाद है रिक्शा ड्राइवर्स की और लोगों की जो कि घरों में सिलेंडर्स इस्तेमाल करते हैं। बात करेंगे, हमारे साथ मौजूद हैं जी मलिक इरफान खोखर साहब हैं, सदर हैं आप एलपीजी एसोसिएशन लाहौर के। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहते हैं। इरफान साहब, ये क्या मामला है? पेट्रोलियम मसनूआत में कीमतों में तो रिकॉर्ड इजाफा देखा गया है, पहले भी 15 रुपए, अब फिर 15 रुपए, लेकिन एलपीजी महंगी क्यों है? क्या वजह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एलपीजी चूँकि वाकई बड़ी अच्छी बात की, गरीब का फ्यूल है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि जब क्रूड ऑयल की कीमतें बहुत ज़्यादा गिरी तो इंटरनेशनल लेवल पे इसकी प्रोडक्शन कम होगी। जब इसकी प्रोडक्शन कम होगी, पाकिस्तान में भी इसी तरह है कि इसकी जो रिफाइनरी जो हमारी लोकल प्रोडक्शन थी वो भी ना होने के बराबर है। तो सारा इंपोर्ट पे हमारा दारमदार, इंपोर्ट पे पूरी दुनिया में जो एलपीजी सप्लाई हो रही है उसकी प्रोडक्शन भी कम होगी और उस डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है। क्रूड ऑयल इतना गिरने से उसकी रिफाइनरीज ने इसकी पैदावार में कमी की है। तो अब हुआ ये है कि पॉलिसी में एक हमारे यहाँ पे पॉलिसी को रिव्यू करना पड़ेगा। मैंने भी इसी मिनिस्ट्री में नदीम बाबर साहब से रिक्वेस्ट की है कि ये गरीब का फ्यूल है, इसके लिए कोई ऐसा मैकेनिज्म बनाया जाए कि जिस तरह पेट्रोलियम मसनूआत में बाकी चीज़ों को रिलीफ मिले, इसको भी रिलीफ मिले और कोई तरीका। लेकिन चूंकि लोकल रिफाइनरीज बंद है, हमारी लोकल प्रोडक्शन ना होने के बराबर है, उसकी वजह से ये इम्पैक्ट आया है। लेकिन इसके ऊपर मिनिस्ट्री बिल्कुल गौर कर रही है। इस वक्त जो मिनिस्ट्री पेट्रोलियम की तरफ से जो रिक्वेस्ट हमने की है बार बार कि इस वक्त हमारी इंडस्ट्री जो है वो बदहाली का शिकार हुई है। पूरी पाकिस्तान में जो एलपीजी जो पैदा होती है बाहर से आती थी, उसकी टोटल जो 60% किस्म कह लें लोकल इंपोर्ट जो टोटल सेल थी वो थी हमारी ऑटो सेक्टर में, वो थी हमारी इंडस्ट्री में, वो शादी हॉल के सिलसिले में, वो रेस्टोरेंट और दीगर जगह। अच्छा इरफान साहब, आपने खुद ही बता दिया है कि किस किस इंडस्ट्री में एलपीजी का ज्यादा इस्तेमाल हो रहा था। सर्दियों की बात की जाए तब तो लोग सिलेंडर इस्तेमाल कर रहे होते हैं, गैस नहीं आती इसलिए चलें डिमांड बढ़ जाती है, लेकिन आजकल तो गर्मी का मौसम है तो डिमांड में किस तरह से इजाफा हो रहा है? शादी हॉल्स भी बंद है, बड़ी बड़ी तकरीबन इंडस्ट्रीज भी बंद हैं, कारोबार भी बंद हैं, रिक्शे भी इस्तेमाल नहीं कर रहे जो रूटीन में करते हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट बंद है, डिमांड में कैसे इजाफा हो रहा है? देखिए हमारी एक्चुअल हुआ ये कि हमारी अपनी जो प्रोडक्शन थी वो ना होने के बराबर है। अपनी रिफाइनरीज बन चुके, एक तो क्रूड ऑयल की कीमत गिरी, दूसरे हमारी जो लोकल जो पेट्रोल का इस्तेमाल था वो कम होने से रिफाइनरीज अपनी प्रोडक्शन नहीं कर रही, वो बंद पड़ी हुई है। अब जो बंद होगी डेफिनेट वो रिफाइनरी चलेगी तो एलपीजी पैदा होगी। लेकिन ये जरूर बिल्कुल आपने ठीक बात की कि इस वक्त हमारी जो खपत है, जो इस्तेमाल था वो कम हुआ है, यानी 60% इस्तेमाल कम होने के बावजूद भी पूरी नहीं पड़ रही, इंपोर्ट कर रहे हैं। इस वक्त हमारा इंपोर्ट पे इंपोर्ट की कीमत जो है ना वो एलपीजी की बढ़ी है। मैं आपके प्रोग्राम तवज्जो से मेरे बहुत से दोस्त, मैं जब इसकी फोरकास्ट कर रहा था, पहले से मैं प्रोडक्शन कर रहा था कि एलपीजी की कीमत बढ़ेगी, तो मेरे दोस्त शायद मेरे पे इल्जाम भी लगा रहे थे कि ये किसी माफिया की लाइन है या ऐसी चीज़ें कि कीमत नहीं बढ़नी चाहिए। और कीमत हमेशा से क्रूड ऑयल की जब कीमत गिरी तो एलपीजी कीमत भी गिरती थी। लेकिन मैंने चूंकि ये मैंने अपने दोस्तों के लिए हमेशा डेली में सुबह उठ के पोस्ट करता था कि एलपीजी कीमत बढ़ेगी। लोगों ने मजाक भी उड़ाया, तनकीद का निशान। लेकिन चूंकि हमारी पॉलिसी में इतना बड़ा फुकदान है कि इसके लिए इस वक्त हम इस प्राइस की कीमत हमल नहीं है। अच्छा, जब भी पहले भी हम एलपीजी की बात करते हैं तो हमेशा आप पॉलिसी पे बात करते हैं कि बाकायदा कोई इसकी पॉलिसी मौजूद नहीं है, अगर ये गैर कानूनी है तो फिर बंद कर दें, जो दुकानों पे भी बिक रही है। जी। और जो गैर मयारी सिलेंडर का इस्तेमाल हो रहा है घरों में, फैक्ट्रीज पे छापे मारे जाने चाहिए, यानी पूरा एक मैकेनिज्म अभी तक तय नहीं है जिसकी वजह से। बिल्कुल आपने मेरे मुंह की बात ले ली। अब पाकिस्तान में लाखों जो दुकानें जो खुली हुई हैं, हर गली मोहल्ले में मेरी गवर्नमेंट पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है कि लाखों खानदानों का रोजगार इससे जुड़ा हुआ है। तो लिहाजा इनको लाइसेंसिंग देके, इनको लाइसेंस देके बकायदा और एक कारोबार कानूनी दायरा कार में बनाया जाए तो लोगों का रोजगार तहफ़्फ़ुज़ हो, बाइज्जत तरीके से लोग काम कर सके, रोटी कमा सकें। कोई पुलिस वाला आ जाता है, कभी कोई आ जाता है, वो तज़लील करता है। मुझे बड़ी तकलीफ होती है उस वक्त जब कोई ऐसा बाइक से पुलिस वाला आके पुलिस गर्दी या कोई ऐसा सरकारी एहलकार बत्तागिरी लेता है तो मुझे इंतहाई तकलीफ होती है। पूरे पाकिस्तान में मेरी गुजारिश है कि पूरे पाकिस्तान में लाखों खानदानों का रोजगार एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 6 से 7 लाख क्रॉस कर चुका है। इनको
ایک تو پراپر روزگار مل جائے گا. اس کے لیے سیفٹی کو مد رکھتے ہوئے ان کو لائسنسنگ کی جائے. میری اوگرا سے بھی گزارش ہے بالکل پیرامیٹر طے کریں, اس کی لائسنسنگ فیس رکھ دیں تاکہ یہ بتگریبی کا خاتمہ اور باعزت طریقے سے ہم لوگ بزنس بھی کر سکیں. لیکن ابھی یہ تمام کام جو ہو رہے ہیں یہ عرفان صاحب غیر قانونی ہیں. بالکل اس پہ کوئی پالیسی نہیں بن رہی. اس پہ تمام دکانوں کو لائسنس ملنے چاہیے. سیفٹی کو مد رکھ. نمبر 1. نمبر 2 اہم بات جو ہم نے لاسٹ ٹائم منسٹری میں کی تھی کہ اب اس میں جو ایل پی جی کا مارجن ہے وہ ایل پی جی مارکیٹنگ کمپنی اور ڈسٹریبیوٹر کا ایک ساتھ ہے. ہم نے ریکویسٹ کی ان کا مارجن الگ الگ جب کر دیں گے تو جو بندہ بھی جو بلیک مارکیٹنگ ہے وہ پکڑا جائے گا. یہ 2 چیز. تیسری چیز ہم نے یہ کہی تھی پہاڑی علاقوں میں لوگوں کی بائنگ پاور نہیں ہے. آپ ایک طرف تو گرین پاکستان کی بات کرتے ہیں, دوسری طرف یہ ایل پی جی کے جو لوگوں کی قوت خرید سے بہت زیادہ اوپر چلی گئی ہے. آپ دیکھیں اگر اسی حساب سے اگر کروڈ آئل کے حساب سے دیکھیں تو اس وقت ایل پی جی قیمت 50 روپے کے جی سے اوپر نہیں ہونی چاہیے تھی. لیکن یہ انٹرنیشنل لیول پہ جو قیمت بڑھی ہے وہ ہمیں امپورٹ کرنا پڑی. پالیسی کوئی نہیں ہے, اس کو امپورٹ کو سبسڈائز ہم نہیں کر پا رہے اس کے اوپر, بلکہ امپورٹ میں 5% ایڈوانس ٹیکس بھی ہے, لیوی ٹیکس بھی ہے. پالیسیز کیوں نہیں بنائی جا رہی؟ اب مجھے وجوہات بتائیے, بلکہ دیکھنے والوں کو بھی بتائیے کہ اگر یہ کاروبار یا پھر جو لوگ بھی کر رہے ہیں وہ غیر قانونی ہے پھر ان کو بند ہو جانا چاہیے. لیکن انتظامیہ کے بالکل ناک کے تلے ہر گلی محلے میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ موجود ہیں وہ دکانیں بھی جہاں پر وہ جو سلنڈر غیر معیاری ہیں وہ ایک طرح کے بم پڑے میں. دیکھیں میں آپ کے پروگرام کی توسط سے یہ تماشا پروگرام میں ہم نے کوئی میرا خیال ہے 100+ پروگرام کر دیے, لیکن غیر معیاری کارخانے گجرانوالہ میں بند ہم نہیں کرا سکے. ہم نہیں بند کرا سکے. رکشا میں جو سلنڈر چل رہا ہے اس وقت پورے لاہور میں کم سے کم 1.5 لاکھ کے قریب رکشا تمام کو تمام ان لیگل سلنڈر چل رہے ہیں, غیر معیاری سلنڈر چل رہے ہیں. ہم نے غوری صاحب نے بیٹھ کے ہم نے بڑی کمپین کی لیکن وہ چینج نہیں ہو سکے. اس کے بعد جو میں پہلے بات کر رہا تھا کہ لوگوں کی بائنگ پاور سے آپ گرین پاکستان کی بات کرتے ہیں, درخت لگانے کی بات کرتے ہیں, لیکن درخت کٹ رہے ہیں. کیسے کٹ رہے ہیں؟ میں حکومت وقت سے بار بار کہنا چاہ رہا ہوں کہ آپ نادرن ایریا میں لوگوں کی بائنگ پاور بالکل نہ کوئی کاروبار ہے, بالکل اس وقت لاک ڈاؤن میں صورت بالکل بدحالی کا شکار ہے. وہاں پہ ایل پی جی کی جگہ لوگ لکڑی استعمال کر رہے ہیں, لوگوں کی قوت خرید ختم ہو گئی ہے. وہاں پہ ٹرانسپورٹیشن آپ دیکھیں گے گلگت چترال اور ایسے علاقوں میں دودھ راج کو علاقے جو ہزارہ ڈویژن ہے, دودھ راج نیلم ویلی ہے, آزاد کشمیر میں جب ایل پی جی کی ایک سلنڈر کی جو وہاں تک ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہے وہ 200 روپے سے لے کے 450 روپے تک ہے, تو وہاں پہ ہمارا پرافٹ جو ٹوٹل پرافٹ ہے وہ کمپنیز کا ملا کے وہ 400 سمتھنگ ہے. تو اس وقت جب گیس شارٹ ہوتی ہے وہ سارا پرافٹ جو ہے ایک طرف چلا جاتا ہے. میری گزارش ہے ایک تو ٹرانسپورٹیشن کی بات میں جو نادرن ایریاز ہمارے پہاڑی علاقے ان کو سب کو سبسڈائز کیا جائے تاکہ عوام کو سستی گیس ملے اور گرین پاکستان کا خواب پورا سکے. عرفان صاحب آپ حل بھی بتا رہے ہیں, بتا بھی رہے ہیں کہ اس سے کیا کیا مسائل ہیں, کس طرح سے ٹھیک کیے جا سکتے ہیں. اب مجھے ریزن بتائیے کہ کیوں نہیں کیا جا رہا, پالیسی کیوں نہیں بنائی جا رہی؟ کیونکہ پہلے بھی جب ہم نے ایل پی جی پہ بات کی تھی تو یہ تمام معاملات پہ بات ہوئی تھی. ریزن کیا ہے؟ لاسٹ میٹنگ میں ندیم بابر صاحب میٹنگ چیئر کر رہے تھے تو ہم نادرن ایریا کے ڈسٹریبیوٹر بیٹھے تھے, اوگرا کی ٹیم بھی بیٹھی تھی, ڈائریکٹر جنرل گیس بھی بیٹھے تھے. تو میں نے ایک انکشاف کیا, میں نے کہا جی کوئی پرابلم نہیں, گیس بہت زیادہ ہے, آپ فکر نہیں کریں. تو کہتے پرابلم جو اس وقت ہے آپ کو, میں نے کہا سر آٹو سیکٹر, انڈسٹری کا سیکٹر, شادی حال سب بند ہو چکے, 60% گیس کا استعمال ہی وہاں تھا. تو میں نے جب کہا تو انہوں نے اوگرا کی طرف بڑی سوال انداز بھی کہا جی بالکل 60% استعمال وہاں پہ. دوسری چیز اب دیکھیں 60% استعمال اس میں, لیکن آٹو سیکٹر میں اوگرا نے آٹو سیکٹر کی اپروول 2005 میں دی, آٹو اسٹیشن لگ گئے لیکن بندوق دے دی, لائسنس دے دیا, چلا نہیں سکتے. آپ دیکھیں کہ 60% گیس استعمال جو ہے تقریباً آٹو سیکٹر میں جتنے رکشے میں گیس استعمال ہوئی ساری ان لیگل ہے, بالکل ایسا ساری ان لیگل. اس میں پالیسی کا فقدان دیکھیں, ہم بار بار کہتے ہیں اس کے اوپر پالیسی بنائیں, لاکھوں خاندانوں کا روزگار ہے, ان دکانداروں کو لائسنس دیں. آٹو گیس میں دیکھیں, آٹو گیس میں اگر اس کا استعمال لیگل کر دیں گے تو ایل پی جی ہماری 70% صرف رکشا میں اور تمام آٹو میں 50% سستی ہے. ٹھیک, اس کی پالیسی. دوسری بات یہ کہ یہاں اگر اس کو دکانوں کو یا منی آٹو گیس اسٹیشن لائیں گے یا سیفٹی کو مد رکھ کے یو کے اسٹیک کا کوئی بھی سسٹم لائیں گے تو آپ اندازہ کریں, میں پرائم منسٹر صاحب سے ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ کم از کم 7 لاکھ لوگوں کو روزگار ملے گا اس ملک میں, 7 لاکھ لوگوں کو روزگار ملے گا اور لوگ تحفظ فیل کریں گے. لوگوں کا ایک متبادل آپ کے پاس فیول بھی آ جائے گا, پراپر فیول آگا جو پوری دنیا میں ایل پی جی. آنے والے وقت کے لیے کیا آپ پریڈکٹ کرتے ہیں؟ قیمت مزید بڑھ سکتی ہے کیونکہ اگر اس پہ پالیسی نہ بنی, امپورٹ کو فیزیبل نہ کیا گا, امپورٹ کے اوپر 5.5%
ایڈوانس ٹیکس نہ ختم کیا گیا, لوکل پہ لیوی ٹیکس ختم نہ کیا گیا, اور جی ایس ٹی ہم نے اس وقت دیکھیں کم از کم آلموسٹ 250 کروڑ کے قریب ہماری انڈسٹری جو ہے وہ بدحالی کا شکار ہے. اس پہ ٹیکس ختم کیے جائیں, اس کے اوپر بینکوں کو چاہیے کم از کم 6 مہینے کا اس کو ریلیف دیں, جو انسٹالمنٹ ہیں اور باقی چیزوں. میری پھر بھی گزارش ہے کہ اس موقع پہ ڈسٹریبیوٹر کا مارجن بھی الگ کیا جائے, اس کے اوپر جو طریقہ کار جو سسٹم اڈاپٹ کرنا ابھی سے کریں. اس وقت انڈسٹری ہماری بہت مشکل میں ہے, بہت مشکل, ہم تنہائی بھی دن نہیں دے پا رہے ملازمین کی, تو لہٰذا میری گزارش ہے کہ اس کے بغیر گزارا بھی نہیں ہے. ایل پی آپ نے لوگوں کو گھروں تک محدود کرے, لوگوں نے کھانا پینا بھی ہے, لوگوں کی بائنگ پاور نہیں رہ گئی, لوگوں کی قوت خرید پہاڑی علاقوں میں بالکل نہیں ہے. ٹرانسپورٹیشن کی مد میں اس کو ضرور سبسیڈائز کریں. باقی تمام انڈسٹری کے لیے آپ نے سوچا پرائم منسٹر اس کو بھی دیکھیں, اس کو ریویو کریں, پالیسی کو ریویو کریں تاکہ ایل پی جی ایک غریب کا فیول ہے, تاکہ سستا فیول ٹھیک ہے. بہت شکریہ ملک عرفان کھوکر صاحب ہمارے ساتھ موجود رہے اور تمام تر مسائل کے حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ کس طرح سے پالیسی نہیں بنائی جا رہی جس کی وجہ سے یہ تمام مسائل دیکھنے کو ملتے ہیں. یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ